بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير روحاني بازي ابن شيخ الحديث والتفسير حضرت مولانا محمد موسى روحاني بازي رحمه الله تعالى آپ سے مخاطب ہے. 1439 ہجری مطابق 2017 میں بندہ نے شرح تہذیب کے ابتدائی حصہ کے کچھ دروس طلبہ کی خدمت میں پیش کیے تھے، جنہیں اللہ نے خاص قبولیت و مقبولیت نصیب فرمائی. طلبہ و اساتذہ کی طرف سے کتاب کے باقی ماندہ حصے کو مکمل کرنے کے لیے بار بار اصرار ہوتا رہا. بالآخر ان اہل علم کی دعائیں رنگ لائیں اور بندہ کو اللہ تعالی نے اس سال یعنی 1442 ہجری مطابق 2020-21 میں جامعہ محمد موسیٰ روحانی بازی میں دوبارہ شرح تہذیب کی تدریس کا موقع نصیب فرمایا، اور علماء و طلباء کی خصوصی دعاؤں کے طفیل کتاب کو مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائی. فالحمدللہ علی ذالک. مکمل کتاب کے دروس پیش خدمت ہیں. سبق نمبر 55 تک وہی پرانے دروس کی ریکارڈنگ ہے، جبکہ سبق نمبر 56 سے آگے اختتام کتاب تک نئے درس ہیں. ان دروس میں عقود الانامل کی ویڈیو بھی شامل ہے. قدیم عرب کے ہاں ہاتھ کی انگلیوں پر 1 سے لے کر 10,000 تک عدد شمار کرنے کا ایک خاص طریقہ رائج تھا، جسے عقود الانامل کہتے ہیں. عقود الانامل کی اس ویڈیو کے ذریعے اس طریقے کو سمجھنا طلباء کے لیے اب نہایت آسان ہوگا. عقود الانامل کا ذکر درس نمبر 41 میں آتا ہے، لہذا آپ کو درس نمبر 41 کی دو فائلیں نظر آئیں گی، درس نمبر 41-1 اور 41-2. درس نمبر 41-1 عقود الانامل کی ویڈیو پر مشتمل ہے. اب آئیے آخر میں اللہ سے دعا کر لیں. اے اللہ، اے خالق ارض و سما، اے وہ عظیم ذات جو اس بات پر خوش ہوتی ہے کہ اس سے مانگا جائے، اے اللہ، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام حاجات پوری فرما، تمام مشکلات حل فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما اور ہم سب کی قبروں کو منور فرما. اے اللہ، اس زمانے میں جبکہ ہر جگہ پر مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، شام، برما، فلسطین، کشمیر اور بالخصوص چین میں مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور انہیں بے دریغ قتل کیا جا رہا ہے، اے اللہ، اس فتنے کے زمانے میں تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، مجاہدین کو عظیم کامیابیاں نصیب فرما، اسلام اور مسلمانوں کو پھر عروج نصیب فرما. اے اللہ، ہماری تمام حاجات پوری فرما، قیامت کے دن کی شرمندگی اور رسوائی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کے ایمان کی بھی حفاظت فرما اور ہماری اولاد کو دنیا و آخرت دونوں جگہ ہمارے لیے باعث فخر و عزت بنا. میرے لیے بھی آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ تعالی جملہ پریشانیاں دور فرمائے، صحت و عافیت کے ساتھ دروس کے سلسلے کو جاری و ساری رکھے اور ان تمام دروس کو قبولیت و مقبولیت عامہ نصیب فرمائے. میری والدہ بھی بیمار رہتی ہیں، ان کے لیے بھی آپ سب سے دعاؤں کی گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت و عافیت اور مسرت کے ساتھ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے. میرے بڑے بھائی مولانا محمد زبیر روحانی بازی مدہ ذلہ کے لیے بھی آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے. اللہ ان کو عافیت نصیب فرمائے، ہر شر اور فتنے سے حفاظت فرماتے ہوئے ان کی تمام حاجات اللہ پوری فرمائے اور ان کے تمام دینی و دنیاوی منصوبے میں اللہ عظیم خیر و برکات نصیب فرمائیں. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام دعائیں قبول فرما اور ہر شر اور فتنے سے حفاظت فرما. فإنك على كل شيء قدیر وبالإجابة جدیر. آمین آمین ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.